अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मौलाना फजल मान साहब इस्लामाबाद आ रहे हैं, हुकूमत ने मार्च से निपटने के लिए फ़ौज तलबी का फ़ैसला कर लिया, तो क्या कहते हैं आप? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी देखें जी, फ़ौज की तवज्जो तो सरहदों पर ही रहनी चाहिए क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर मुल्क में कोई इंतशार या कोई फितना या कोई फसाद करने आ रहा है तो फिर हमारी फ़ौज तो पहले भी हमारे इसी काम आती रही है जी। ये दुनिया की वाहिद फ़ौज है जी। ज़लज़ला होता है तो ये फ़ौज आती है जी, इलेक्शन होते हैं तो फ़ौज आती है जी, कोई और आफत आ जाती है तो फ़ौज आती है, हमारे कामों में हाथ बटाती है तो फ़ौज आती है जी, हमारे बॉर्डर की हमारी सरहदों की हिफाजत कर रही है तो फ़ौज कर रही है जी। तो फिर अब हम हर जगह फ़ौज को ही लाते हैं, मजबूर हैं, हम क्या करें जी। तो इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है क्योंकि उन्होंने अपने मुल्क की, जिस तरह वो सरहदों की हिफाजत करते हैं, अब इस तरह ज़रूरत पड़ गई अपने मुल्क की बिल्डिंगों की, इन मुल्क की जो ज़रूरत वाली चीज़ें हैं उनकी हिफाजत करने के लिए। तो इसलिए मैं कहता हूँ कोई हर्ज नहीं है जी, आने दें इंशाअल्लाह ताला। हमारी पाक फ़ौज है, हम उनका एहतराम करते हैं, हम उनकी इज़्ज़त करते हैं, हम उनके साथ होंगे जी। अपनी जान अपनी फ़ौज के लिए, अपने मुल्क के लिए, इस मिट्टी के लिए कुर्बान कर देंगे जी। क्योंकि ये हमने 14 अगस्त सन 1947 को कोई इस तरह तो नहीं हासिल कर लिया, इसके लिए तो हमने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं जी, इसके लिए तो हमने बड़ी जद्दोजहद की है, इसके लिए तो हमने बड़ी मारें खाई हैं जी, इसके लिए तो हमने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। तो इसकी हिफाजत फ़ौज ही करेगी जी, अब और कोई अदारा है ही नहीं है हमारे पास, क्योंकि दुनिया का वाहिद पाकिस्तान की आर्मी और एक अदारा है जो जनाब इस मुल्क और इस कौम और इस वतन की हिफाजत कर सकती है। मौलाना फजल मान साहब ने दावा किया कि मैं इस्लामाबाद आके मार्च करूँगा और हुकूमत गिरा के वापस जाऊँगा, तो क्या कहते हैं? मौलाना साहब, मैं आप क्या कहूँ जी, बड़े दुख की बात होती है कि 22 साल तक इमरान खान ने जद्दोजहद की है और ये 22 साल तक इक़्तिदार के मज़े लूटते रहे हैं। अब इमरान खान को इन्हें बर्दाश्त नहीं हो रहा जी। देखें, इमरान खान ने तो कभी इस तरह का जुलूस नहीं निकाला, उसने कहा चोरों को अंदर करो, डाकुओं को अंदर करो, बदमाशों को अंदर करो, लुच्चों को अंदर करो, लफंगों को अंदर करो। उसने तो ये कहा है जी, उसने तो कोई जुल्म वाली बात तो नहीं की है जी। वो आया, उसने आराम से सुकून से धरना दिया जनाब, अपना मुतालबा रखा, जज ने उसको बुला लिया, जज ने फैसला दे दिया। जब जनाब इंक्वायरी हुई तो पता चला कि ये सारा आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ था जी, मुल्क लूट के खा गए थे जी, गरीबों का पैसा था, मस्कीनों का पैसा था, हम लोग धक्के खाते हैं जी। अब आएंगे मौलाना साहब आएंगे, वो गाड़ियाँ जलाएंगे, लोगों की बिल्डिंगें जलाएंगे जी, तोड़ फोड़ करेंगे, तो ये जुल्म है जी, ये नाजायज़ है। देखें, अगर उन्हें कुछ शक कहना था जी, वो हारे हैं जी अली अमीन गंडापुर से, अली अमीन गंडापुर इस्तीफा दे दे, वो वहाँ से इलेक्शन जीत के बता दें जी, चलो हम कहेंगे जी ठीक है जी, आपके साथ कोई मसला हो गया जी। लेकिन एक उनको अवामी वोट नहीं दे रही, उनके घर वाले वोट नहीं दे रहे हैं, तो फिर हम क्या कर सकते हैं जी? हमारा कौन सा कसूर है जो आप अवाम को परेशान करेंगे, सड़कें ब्लॉक करेंगे, रोडें ब्लॉक करेंगे, ट्रैफिक बंद करेंगे, ट्रैफिक वालों को नुकसान देंगे, अवाम को नुकसान देंगे। अवाम को अगर कुछ सच्ची बात है तो आप आए, हम आपके साथ हैं, लेकिन ये गलत बात है, ये गलत काम है जी। शहबाज शरीफ साहब ने भी ऐलान कर दिया कि मैं मौलाना के मार्च में शिरकत करूँगा, आप मार्च लेकर वहाँ पहुँचेंगे और मैं वहाँ आ जाऊँगा, तो क्या कहते हैं? देखो जी, अवाम ने तो पहले ही उनका भूसड़ निकाला हुआ है। देखे ना, अगर नून लीग इस काबल होती या पीपल्स पार्टी इस काबल होती तो अवाम उनको वोट नहीं देते। अवाम ने तो रिजेक्ट किया उन्हें, अवाम ने तो उन्हें दुत्कारा है जी, अवाम ने तो उन्हें निकाल दिया है। उन्होंने इमरान खान को पसंद किया, इमरान खान को वोटें दी, इमरान खान जीत गया, अब इक़्तिदार के वो काम कर रहे हो और ना काम कर रहा हो तो हम कहें जी, काम तो वो माशाल्लाह अच्छे कर रहा है जी। उसने अक़वामी मुत्तहिदा में जहाँ अंग्रेज़ और गैर मुस्लिम थे वहाँ कलमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ाया जी। ये तो किसी को जरूरत नहीं हुई, ये तो किसी को हिम्मत नहीं हुई, तो ये तो किसी ने नहीं किया। कल वो यहाँ कन्वेंशन सेंटर में वो कहता क्या, हम हज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव की खाक भी नहीं है। तो ये तो एक दीनदार, मैं कहता हूँ अल्लाह ने अगर उसे दाढ़ी नहीं दी तो अल्लाह ने उसे दीन दिया हुआ है, उसके सीने में इश्क़ मुस्तफ़ा है, वो नबी का गुलाम है और हम नबी के गुलाम के लिए अपनी जान कुर्बान कर देंगे, हम अपना सब कुछ लुटा देंगे। अच्छा आदमी है, काम कर रहा है, मुल्क अरूज पे जाएगा। देखें, ये गाड़ी अगर इस गाड़ी के पुर्जे आप चोरी करके बेच दें, इस गाड़ी की सारी चीज़ें बेच दें, तो आप कहेंगे इस गाड़ी को चलाओ, तो ये नहीं चलेगी। इसमें पेट्रोल डलवाना पड़ेगा, इंजन दोबारा तब्दील कराना पड़ेगा, इसके टायर बदली करने पड़ेंगे, इसका सारा मटीरियल और पाकिस्तान को तो उन्होंने खाली कर दिया, निकाल के रख दिया पाकिस्तान को।
تو بننے کے لیے ٹائم لگے گا, وقت لگے گا, کچھ دن لگیں گے. انشاءاللہ تعالی ہم عروج پہ جائیں گے, ہمیں اللہ ترقی دے گا, ہم پاکستان کو پھلتا پھولتا دیکھتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب ہوں گے. انشاءاللہ پی ٹی آئی زندہ باد. انشاءاللہ بالکل. بلاول بھٹو نے بھی حکومت کے خلاف اپنی تحریک آغاز کرنے کا اعلان کر دیا ہے, ساری اپوزیشن اکٹھی ہو گئی ہے, تو کیا ان کا لائحہ عمل ہوگا؟ اور جی یہ سارے اکٹھے ہو جائیں, یہ سارے چور ہیں سر, سارے چور اکٹھے ہو جائیں, یہ سب چور اکٹھے یہ سارے چور جتنے مرضی آ جائیں, یہ سب چور اکٹھے ہوئے ہیں, سب چور. اور انشاءاللہ عمران خان نے جو ہے پاکستان کو اپنے قدموں پہ کھڑا کرنا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. مولانا صاحب اسلام آباد آ رہے ہیں. مولانا صاحب کا کام تھا وہ جو پچھلے دیکھیں 12 سال وہ کشمیر کے جو ہے کیا رہے ہیں, چیئرمین رہے ہیں, انہوں نے کیا کیا ہے. آج وہ فوج بنا رہے ہیں, جائیں نا کشمیر جا کے لڑیں نا, جدھر کام ہے ان کا. ادھر کیا کر رہے ہیں وہ. ٹھیک ہے. مولانا صاحب کا کہنا ہے کہ میں اسلام آباد آؤں گا, حکومت گرا کے ہی واپس جانا ہے. وہ کیا گرائیں گے جی, وہ اپنے گھر کو جو ہے نہیں کچھ کر سکتے, وہ جو ہے گھر کو جو جا کے حکومت کریں گے, سمجھے, ان سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا. وہ صرف بگاڑ ہے. ان کا کام یہ ہے کہ ابھی پاکستان آگے جو جا رہا ہے, ان کی کوشش وہی ہے کہ وہ پیچھے آئے, بیک پہ. وہ کشمیر سے توجہ اٹھا رہے ہیں جی, وہ کشمیر سے توجہ اٹھا رہے ہیں, اور کوئی مسئلہ نہیں. صرف ان کا مشن ہے کہ کشمیر میں ڈیزل انہیں ویسے تو نہیں کہتے, وہ ہی ڈیزل ہے. پریکٹیکلی بات ہے, نہیں جینون بات ہے. یہ ڈیزل جو ہے وہ جینون بات ہے, سمجھے. پاکستان کا کیا ہے تو ہمارا کیا ہے, غریب کا کیا ہے, لیکن جینون بات ہے یہ جو ہے سر, کہ عمران خان جو ہے وہ جینون کام کر رہے ہیں, سمجھے. وہ بالکل جو ہے جینون ہے. دیکھیں ہمارا خان جو ہے وہ گیا ہے جا کے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے, اس نے جو ہے باتیں کی ہیں, ڈالی ہیں. یہ جاتے ہیں وہاں پہ, کاغذ پہ لکھا ہوتا ہے, وہ پڑھتے ہیں اور آنکھیں ان کی نیچے ہوتی ہیں. کیا یہ کوئی, ہم مسلمان ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہمارے تو دل کے اندر جو ہے ویسے بھی ایک طاقت ہے. تو یہ تو جو ہے سارا ایک بگاڑ کر رہے ہیں. ٹوٹل ان کا جو ہے ٹوٹل جھوٹ ہے, یہ ٹوٹل سارا پروپیگنڈا بنا رہے ہیں. کیونکہ ابھی سارے چور لٹیرے جتنے بھی ہیں ابھی یہ سارے اندر ہوں گے. اس نے وعدہ کیا ہوا اور وہ کر رہے. ٹھیک ہے سر, آپ کیا کہیں گے؟ میں بھائی جان صرف یہی کہتا ہوں کہ جتنی بھی پاکستان میں اپوزیشن جماعتیں, اگر ان میں غیرت کا نام ہے, غیرت کی جو بات ہے, صرف ان کو مسئلہ کشمیر پہ دیکھنا چاہیے. آزاد کشمیر اے جے کے اندر میں کیا ہو رہا ہے, مقبوضہ کشمیر میں ہماری ماؤں بہنوں اور بھائی بزرگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ بے غرض جو ہے نا ادھر کرسی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, لیکن پاکستان میں جو ہے نا سب لوگ یہ چور ہیں. لیکن میرا ذاتی تعلق تو مسلم لیگ نون سے ہے, لیکن حقیقتاً بات اگر پاکستان میں 1947 سے لے کر آج تک جو لیڈر ہے وہ صرف نواز شریف ہے. میں نے عمران خان کو ووٹ نہیں دیا ہے, میں آزاد کشمیر کا ہوں, لیکن میرا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے. میں صرف اپوزیشن جماعتوں سے یہ کہتا ہوں, تھوڑی سی غیرت کریں. اگر آپ میں غیرت ہے, شعور ہے, باشعور لوگ ہیں, اگر زیادہ مارچ کرنا ہے تو آزاد کشمیر کی طرف کریں. اسلام آباد میں کیا کرنا ہے؟ شہباز شریف صاحب بھی آ رہے ہیں. ٹھیک, شہباز شریف, میں شہباز شریف سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو ہے نا اگر آپ کو عزت چاہیے, اگر آپ میں غیرت ہے, غیرت کا نام ہے, تو آزاد کشمیر کی طرف جو ہے نا مارچ کریں, تاکہ آزاد کشمیر کے اندر جو مسلمان مائیں بہنیں جن کی جو ہے نا دیکھیں, آپ جا کے ادھر کے حالات دیکھیں, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ واقعی پاکستان میں مسلمان بھائی ہیں. وہ تو جو ہے نا کرسی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اور جو ہے نا چور ڈاکو جنہوں نے پاکستان کا خون چوسا ہے, لیکن ان کو جو ہے نا وہ چھڑانے کے لیے میرے خیال میں یہ صرف چور ڈاکوں کا آزادی مارچ ہے اور صرف اقتدار کا مارچ ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں, میری ان سے جو ہے نا گزارش ہے, اگر آپ زیادہ مارچ کریں تو آزاد کشمیر کی طرف کریں. پاکستان میں تھوڑا سا مسئلہ ہے, یہ پیغام عمران خان صاحب تک میں پہنچانا چاہتا ہوں کہ وہ غریب لوگوں کے حال پہ رحم کریں, تھوڑی سی مہنگائی جو ہے نا کنٹرول کریں. اگر اپوزیشن جماعتیں مہنگائی کے خلاف جو ہے نا دھرنا دیتی ہیں تو سب سے پہلے خدا کی قسم ہم جو ہے نا ان کے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ ہوں گے. لیکن یہ جو لانگ مارچ ہے سر, یہ مہنگائی بھی, میں ان کی بات کرتا ہوں, مہنگائی بھی انہی کی دی ہوئی ہے, جو ہے نا لانگ, یہ مہنگائی بھی ساری انہی کی دی ہوئی ہے. یہ انہی کی کرتوتوں کا جو ہے سارا صلہ جو آج ہم بھگت رہے ہیں. تھوڑا سا ٹائم اسے ملے, انشاءاللہ جو ہے پاکستان اپنے قدموں پہ کھڑا ہوگا. یہ پکی بات ہے, کنفرم. کیوں کہ اس نے کھانا نہیں ہے سر, اس کا پیچھے کھانے والا کوئی نہیں ہے, وہ اکیلا بندہ ہے, اور وہ ڈٹ کے جو ہے اس نے کتنی اسٹرگل کی ہے سر, اور ابھی بھی کر رہا ہے. نہ اس نے جیبیں بھرنی ہے, نہ اس نے خزانے جو ہے باہر بیچنے ہیں.
وہ ڈٹا ہوا ہے, انشاءاللہ ڈٹا رہے گا اور آگے وہ پاکستان کو اپنے قدموں پہ کھڑا کر کے جائے گا انشاءاللہ. یہ پکی کنفرم پتھر پہ لکیر ہے سر. باقی مولانا صاحب کچھ بھی نہیں کر سکتے. مولانا صاحب کی طرف سے عمران خان کو یہودی ایجنٹ بھی کہا گیا ہے کہ کشمیر بھی بھیج دیا عمران خان تو دیکھیں تو وہی تو دیکھیں جواب اس کا ملا یا نہیں ملا. امریکہ جا کے اس نے کیا کہا ہے. پھر بھی اگر وہ کہتے ہیں تو پھر ان کو شرم آنی چاہیے. یہودی ایجنٹ کا ہے نا, تو اگر سوچا جائے تو ایجنٹ تو یہ ہیں جو بولتے ہی نہیں ہیں. ابھی ان کا حق ہے کہ کشمیر کے بارے میں بولیں, بول ہی نہیں رہے. زبان تک یہ بول رہے ہیں. ٹھیک ہے.